حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس آئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تکیہ پر ٹیک لگائے ہوئے تھے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کو دیکھ کر انہوں نے وہ تکیہ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ عنہ کے لیے رکھ دیا۔ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، اے ابو عبداللہ، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فرمان ذرا ہمیں بھی سنائیں۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ایک مرتبہ میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک تکیہ پر ٹیک لگائے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا تکیہ میرے لیے رکھ دیا، پھر مجھ سے کہا، اے سلیمان رضی اللہ عنہ، جو مسلمان اپنے مسلمان بھائی کے پاس جاتا ہے اور وہ میزبان اس کے اکرام کے لیے تکیہ رکھ دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت ضرور فرما دیتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں دنیا و آخرت دونوں جہانوں میں کامیابی عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔